اسلام علیکم دوستو، پاکستان بمقابلہ انگلینڈ تیسرا ٹی ٹونٹی میچ ٹائم ٹیبل تبدیل کر دیا گیا ہے اور اب پاکستانی وقت کے مطابق یہ میچ کس ٹائم شروع ہوگا اور اس میچ کے لیے پاکستان کرکٹ ٹیم میں دو خطرناک تبدیلیوں کا امکان ہے اور وہ تبدیلیاں کون کون سی ہیں، مکمل معلومات سے آپ دوستوں کو اسی ویڈیو میں آگاہ کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیے گا۔ جی ہاں دوستو، پاکستان بمقابلہ انگلینڈ تیسرا ٹی ٹونٹی میچ آج کھیلا جائے گا اور اس سے پہلے جو ٹی ٹونٹی میچ کھیلا گیا تھا وہ پاکستانی وقت کے مطابق شام 6:30 بجے کھیلا گیا تھا، لیکن یہ میچ رات 10:30 بجے کھیلا جائے گا۔ دوستو، اگر اس میچ میں بارش کے امکانات کی بات کریں تو اس میچ میں بارش کے صرف اور صرف 10% امکانات ہیں اور گڈ نیوز یہی ہے کہ یہ میچ پورا ہو پائے گا۔ اس کے علاوہ دوستو، انگلینڈ کے خلاف تیسرے ٹی ٹونٹی میچ کے لیے اگر پاکستان کی پلینگ 11 کی بات کریں تو پاکستان کی کنفرم پلینگ 11 میں شامل نمبر 1 پر موجود ہیں کپتان بابر اعظم، نمبر 2 پر موجود ہیں عثمان خان، اعظم خان کی جگہ عثمان خان کو پلینگ 11 کا حصہ بنایا جا رہا ہے، جبکہ تیسرے نمبر پر موجود ہیں فخر زمان، چوتھے نمبر پر موجود ہیں حارث رؤف، پانچویں نمبر پر موجود ہیں افتخار احمد، چھٹے نمبر پر موجود ہیں عماد وسیم، ساتویں نمبر پر موجود ہیں محمد عامر، آٹھویں نمبر پر موجود ہیں محمد رضوان، نویں نمبر پر موجود ہیں سائم ایوب، دسویں نمبر پر موجود ہیں شاداب خان اور گیارہویں نمبر پر موجود ہیں شاہین شاہ آفریدی۔ دوستو، آج کا میچ کون سی ٹیم ون کرے گی، پاکستان یا انگلینڈ؟ کمنٹ بکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔